اے شہنشاہ میرے مالک، آج یہاں بوڑھے بچے اور جوان سب جمع ہیں، میں جوس کا پجاری آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ہمارے علاوہ اور بھی دوسرے لوگ اس میرس دریا کے کنارے اور پلاش کی قربان کا اور مقدس درگاہ کے ارد گرد بیٹھے ہیں۔ آپ جانتے ہیں ہمارا شہر موت کے ایک ایسے بھور میں پھنس گیا ہے جس سے بچ نکلنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آتا۔ آج اس ملک کی زرخیز مٹی پر، کھلیانوں پر اور آنے والی معصوم زندگیوں پر موت کا سایہ غالب ہے، اور بیماری کا بھوت خاندان کے مسکے مہینے کو جھکو پکاروں سے اسے ذہنوں سار بنانے پہ تلا ہوا ہے۔